بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، یہ دیکھیں پورا ماڈل ہم نے بارش کے ساتھ اولے بھی پڑ رہے ہیں، یہ دیکھیں کس طریقے سے اولے گرے ہیں اور بارش کا پانی بہہ رہا ہے، اور بہت تیز آواز سے آپ نے اندازہ لگایا ہوگا کہ کس ہی تیز آواز سے ژالہ باری ہو رہی ہے۔ یہ ملیر کا ایریا دکھایا ہے آپ لوگوں کو، اور آپ لوگ بھی پلیز بتائیے گا کہ آپ کی طرف بارش یا اولے وغیرہ پڑ رہے ہیں یا نہیں۔ اس کے ساتھ دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔